مقدمه اعلم ان العلم يطلق على معان احدها حصول صوره الشيء في العقل ثانيها الصوره الحاصله من الشيء عند العقل ثالثها الحاضر عند المدرك رابعها قبول النفس لتلك الصورة خامسها الإضافة الحاصلة بين العالم والمعلوم مقدمة بين مقدمہ یہ یاد رکھیے یہ قدم یقدم سے ہے مقدمتن بھائی تو اس کے معنی ہیں آگے کرنے والا قدم یقدم تقدیم کے کیا معنی ہیں آگے کرنے والا تو ابتدائی کتاب میں یہ چند باتیں ذکر ہوتی ہیں مقدمہ کے عنوان سے تو یہ لفظ جو پہلے تو اس کی ترکیب بھائی یاد رکھیے یہ خبر ہے اور اس کے لیے مبتدا محذوف نکال لیں ای ہاذہ مقدمتن ہاذہ مبتدا محذوف اور مقدمتن کیا بنے گی خبر یہ مقدمہ ہے ترجمہ کیا ہوگا یہ مقدمہ ہے تو میں نے بتایا کتاب کے شروع میں چند باتیں ذکر ہوتی ہیں اور اس کا عنوان کیا رکھا جاتا ہے مقدمہ تو مقدمہ کا معنی کیا بیان ہوا آگے کرنے والا آگے کرنے والا تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ یہ تو خود کتاب پر آگے ہے تو یہ تو خود آگے ہے اور کتاب جو کہ جو مقاصد ہیں وہ اس کے بعد آ رہے ہیں تو یہاں کیسے یہ معنی درست بنے گا یہ تو آگے کرنے والا نہ ہوا بلکہ آگے ہونے والا ہوا تو جواب دیتے ہیں علماء کہ یہ مقدمتن بمعنی متقدمتن کے ہے بھائی باب تفعیل بمعنی باب تفاعل کے ہے بھائی تو یہ مقدمہ کس معنی میں ہوا متقدمت ان کے معنی میں ہوا یعنی آگے ہونے والا آگے ہونے والا تو یہ بھی آگے ہے اور کتاب کے جو مقاصد ہیں جو مقصودی باتیں کتاب کے اندر ہیں ان پر یہ آگے ہے ان سے پہلے آیا ہے بھائی بات سمجھ میں آگئی بھائی اور بعض علماء نے لکھا کہ یہ مقدمتن ہے بھائی مقدمتن نہیں بلکہ مقدمتن اس میں مفعول مقدمہ تو تھا اس میں فاعل کا صیغہ اور مقدمتن اس میں مفعول کا صیغہ اور مقدمتن کے معنی ہوئے آگے کیا ہوا چونکہ اسے بھی کتاب کی مقصودی باتوں پر آگے کیا گیا ہے ان سے پہلے لایا گیا ہے تو اس پر کوئی اشکال نہیں ہوتا بھائی لیکن راج قول وہی پہلا ہے بھائی اکثر علماء کے نزدیک یہ کیا لفظ ہے مقدمتن آگے کرنے والا اور پھر یہ مقدمتن کس معنی میں ہے متقدمتن کے اور متقدمتن کے معنی ہے آگے ہونے والا یعنی پہلے آ جائے جو اور یہ ماخوذ ہے مقدمت الجیش سے بھائی جیش لشکر کو کہتے ہیں مقدمت الجیش لشکر کا ہراول دستہ بھائی قدیم زمانے میں لشکر جنگ کے لیے مثلا جا رہا ہے تو بہت بڑی تعداد ہوتی تھی تو اس کے لیے انتظام کرنا پہلے ایک دستے کو آگے بھیج دیا جاتا تھا جو جگہ وغیرہ دیکھتا تھا کوئی مناسب سی جہاں پر جا کر پھر فوج پڑاؤ ڈالے گی اور رہے گی چند ایک آدمی تو ہیں نہیں سینکڑوں ہزاروں آدمی ہیں تو ان کے لیے کوئی مناسب سی جگہ دیکھنا جہاں پر پانی وغیرہ کا انتظام ہو کوئی ندی کوئی چشمہ وغیرہ یا اس قسم کی چیز ہو یا تالاب وغیرہ جہاں پر ان کی اس کی ضرورت پوری اور مناسب جگہ ہو جہاں پر اتنی بڑی فوج ٹھہر سکے تو یہ جو دستہ آگے بھیجا جاتا تھا اس کو کیا کہتے تھے مقدمت الجیش بھائی
مقدمت الجیش، تو جیسے یہ لشکر سے آگے چلتا تھا اسی طرح کتاب کے شروع میں چند باتیں ذکر کی جاتی ہیں اسے بھی کیا کہا جاتا ہے مقدمت. پھر یاد رکھیے مقدمہ دو قسم پر ہے، ایک مقدمت العلم ہے اور ایک مقدمت الکتاب ہے. بھائی مقدمت العلم، علم کا مقدمہ، علم سے کسی بھی علم کے شروع کرنے سے پہلے چند باتوں کا جاننا ضروری ہوتا ہے، اور علم کا جاننا اس پر موقوف ہوتا ہے. یعنی وہ باتیں سمجھ میں آئیں گی تو وہ علم سمجھ میں آئے گا، وہ باتیں انہی معلوم نہیں تو علم کا سمجھنا بھی علم بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. بھائی تو اسے کہتے ہیں مقدمت العلم، یعنی جن پر علم کا سمجھنا موقوف ہوتا ہے، اور وہ تین چیزیں ہیں، اس علم کی تعریف، اس علم کا موضوع، اور اس علم کی غرض و غایت اور مقصد. بھائی تو مقدمت العلم میں کتنی چیزیں ذکر ہوتی ہیں؟ تین چیزیں. بھائی اس علم کی تعریف، اس کا موضوع، اور اس کی غرض و غایت، اسے مقدمت العلم کہتے ہیں، اور اس پر ان علم کا سمجھنا موقوف ہیں. یہ باتیں سمجھ میں آئیں گی تو علم سمجھ میں آئے گا، ان باتوں ہی کا پتہ نہ ہو تو وہ علم کی سمجھ میں نہیں آئے گا. تاریخ کا ہی نہیں پتہ، اس علم کے موضوع کا ہی نہیں پتہ، اس کی غرض کا ہی نہیں پتہ، تو پھر علم کا بھی پتہ نہیں چلے گا. اور ایک ہوتا ہے مقدمت الکتاب. مقدمت الکتاب کی کتاب کے شروع میں مصنف چند باتیں ذکر کرتا ہے، ضروری باتیں. کتاب کا سمجھنا تو ان پر موقوف نہیں ہوتا، آگے جو کتاب میں مقصد کی باتیں آ رہی ہیں ان باتوں کا سمجھنا ان پر موقوف تو نہیں ہوتا کہ اگر یہ سمجھ میں نہ آئے تو وہ بھی سمجھ میں نہیں آئیں گی. ہاں البتہ ان باتوں کو اگر جان لے گا تو پھر آگے کتاب کا سمجھنا آسان ہو جائے گا. تو مقدمت الکتاب کسے کہتے ہیں؟ کہ کتاب میں جو مقصودی باتیں ہیں ان سے پہلے چند باتیں ذکر کی جائیں جن سے اس کتاب کا سمجھنا آسان ہو جائے. بھائی اسے کیا کہتے ہیں؟ مقدمت الکتاب. بھائی تو یہ جو یہاں پر آیا یہ مقدمت العلم بھی ہے اور مقدمت الکتاب بھی. مقدمت الکتاب تو ظاہر ہے کتاب سے پہلے مقاصد شروع کرنے سے پہلے شروع میں چند باتیں لے ذکر کر رہے ہیں، اور مقدمت العلم بھی ہے کہ اس کے اندر مصنف جو ہے علم منطق کی تعریف، موضوع اور غرض و غایت ذکر کریں گے. بات سمجھ میں آگے دے. تو کہتے ہیں مقدمت ان کی یہ مقدمہ ہے. تو آپ درجہ ثانیہ کے طلبہ ہیں، دوسرا سال ہے آپ کا، تو ہم آسان آسان انداز میں چلیں گے. بھائی اس طرح کی باتیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں. تو یہاں پر جیسے مقدمت ان میں اور بھی بہت کئی ترکیبیں ہو سکتی ہیں، لیکن بہرحال کم از کم ایک ترکیب تو یہ آپ پختہ کر لیں، یاد ہونی چاہیے آپ کو، یہ حاضر ہی مقدمہ. آگے فرما رہے ہیں مصنف اعلم، جان لے تو، امر کا صیغہ آیا، ان العلم، اعلم کے بعد یاد رکھیے ان پڑھتے ہیں ہمیشہ، انا نہیں. بھائی سمجھیے مفعول کا تقاضا کرتا ہے تو آگے آنے والا جملہ پھر بتاویل مفرد اس کے لیے مفعول بنتا ہے. اعلم جان لے، کون جانے؟ جو مخاطب ہے، جو پڑھ رہا ہے، یعنی آپ جان لیں. اور کیا جان لیں؟ ان العلم یطلق علی معانی، آگے آنے والا جو کلام ہے یہ مفعول بنتا ہے، یہ چیز آپ جان لیں. تو انا پڑھا جاتا ہے یہاں پر، انا نہیں. ان العلم یطلق علی معانی، علم کا اطلاق ہوتا ہے کئی معانی پر. معانی جمع ہے معنی کی، بھائی معنی تھی، اور اس کے آخر میں یا تھی، وہ اجتماعی ساکنین کی وجہ سے گر گئی. بھائی
معانیون تھا اصل میں. کیا تھا؟ معنا. دیکھو اس کے اندر بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو اسی طرح یہاں آخر میں یا ہے جو الف سے بدلی ہے, تو معانیون یہاں پر بھی نون کے بعد کیا تھی؟ یا تھی. پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا تو اس کو گرا دیا, تو کیا رہ گیا؟ معانین. بھئی دیکھیے یہ جو تنوین ہوتی ہے یہ بھی نون ساکن ہوتا ہے. تنوین کس چیز کا نام ہے؟ نون ساکن کا. اچھا میں آپ کے سامنے مثلا لکھتا ہوں ضاد را با اور با کے اوپر میں تنوین ڈال دیتا ہوں, اب آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ ضربن. نون پڑھ رہے ہیں یعنی آخر میں زید میں لکھتا ہوں اور اس کے دال پر تنوین ڈال دیتا ہوں, آپ کیسے پڑھیں گے؟ زیدن. تو دیکھو میں نے تو صرف دال لکھا ہے لیکن آپ آخر میں نون بھی پڑھ رہے ہیں, یہ نون کیا ہے دراصل؟ وہ تنوین ہے. تو تنوین نون ساکن کا نام ہے, نون ساکن کا. تو یہاں پر بھی اسی طرح تھا معانی یون. پھر یا پر ضمہ ثقیل ہے بھائی, یا کی مناسبت کسرہ کے ساتھ ہے, ضمے کے ساتھ مناسبت نہیں. تو پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا اس کو گرا دیا تو یا ساکن ہو گئی, اور آخر میں کیا تھا؟ نونے تنوین وہ اسی طرح رہے گا تو معا کیا بن گیا اب؟ معانین. یا بھی ساکن آخری نون بھی ساکن, تو یہ اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا, اور تو اب اس یا کو گرا دیں گے. نون نون ساکن اسی طرح رہے گا, تو جب یا گر گئی کیا بن گیا؟ معانین بن گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہ معانی ہوا بھائی. تو کہتے ہیں علم کا اطلاق کئی معانی پر ہوتا ہے, یعنی کئی معانی پر یہ بولا جاتا ہے. تو یہاں اشکال ہوتا ہے کہ کتاب کی ابتدا, اور ابھی ہم نے پڑھ لیا کہ یہ مقدمت العلم, مقدمت الکتاب کے ساتھ ساتھ یہ مقدمت العلم ہے, اور ویسے بھی کتاب شروع ہونے لگی ہے, نئی کتاب ہے ایک فن کی, تو شروع میں کیا ذکر کرنا چاہیے مصنف کو؟ اس علم کی تعریف ذکر کرنی چاہیے, اس کا موضوع اور اس کی غرض و غایت. لیکن انہوں نے علم کی تعریف شروع کر دی, علم کے بارے میں بحث شروع کر دی. تو جواب یہ بھائی کہ وہ تعریف ہی کرنا چاہتے ہیں, لیکن تعریف تب ہی سمجھ میں آئے گی جب یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں. بھائی علم منطق کی تعریف تب سمجھ میں آئے گی جب یہ جو باتیں ذکر کر رہے ہیں وہ ہماری سمجھ میں آ جائیں. تو لکھ لیجئے بھائی دو تین سطریں, ضروری بات ہے کہ علم منطق کی تعریف کریں گے یہ, اور علم منطق کی تعریف کا سمجھنا, علم منطق کی تعریف کا سمجھنا, علم منطق کی تعریف کا سمجھنا موقوف ہے. یہ بات جاننے پر, یہ بات جاننے پر کہ منطق کی ضرورت کیوں ہے, منطق کی ضرورت کیوں ہے, علم منطق کا سمجھنا اس بات پر موقوف ہے, علم منطق کی تعریف کا سمجھنا اس بات پر موقوف ہے کہ منطق کی ضرورت کیوں ہے. اور علم منطق کی ضرورت کیوں ہے اس کا سمجھنا موقوف ہے, اور علم منطق کی ضرورت کیوں ہے اس کا سمجھنا موقوف ہے فکر و نظر پر, اس کا سمجھنا موقوف ہے فکر و نظر پر.
نظر وا ہے، وا اس میں تو وا، اور فکر و نظر کا سمجھنا موقوف ہے، اور فکر و نظر کا سمجھنا موقوف ہے بدیہی و نظری کے جاننے پر، بدیہی با دال یا ہا اور یا، اور فکر و نظر کا سمجھنا موقوف ہے بدیہی و نظری پر، بدیہی و نظری پر، اور بدیہی و نظری کا سمجھنا موقوف ہے، اور بدیہی و نظری کا سمجھنا موقوف ہے تصور اور تصدیق پر، تصور اور تصدیق پر، تصور بھی صاد کے ساتھ ہے، آگے آپ کی کتاب میں بھی یہ لفظ آ رہا ہے ایک دو سطروں کے بعد، تصور صاد کے ساتھ، اور تصدیق یہ بھی صاد کے ساتھ لکھے ہوئے، اور بدیہی اور نظری کا سمجھنا موقوف ہے تصور اور تصدیق پر، اور تصور اور تصدیق کا سمجھنا موقوف ہے اور تصور اور تصدیق کا سمجھنا موقوف ہے علم کے معنی سمجھنے پر، علم کے معنی سمجھنے پر، علم کے معنی سمجھنے پر، لکھ لیا بھائی؟ ہاں بس بھائی بات مکمل ہوئی، اب اس کو دیکھ لیں دوبارہ بھائی، سمجھ لیں کہ یہ منطق کی تعریف موضوع غرض و غایت ہی ذکر کرنا چاہتے ہیں، لیکن علم منطق کی تعریف کا سمجھنا موقوف ہے کس چیز پر؟ علم منطق کی ضرورت پر، کہ علم منطق کی ضرورت کیوں پیش ہے، اس کی ضرورت کیوں ہے، یہ بات ہمیں پتہ چلے گی تو پھر ہی علم منطق کی تعریف سمجھ میں آئے گی بھائی، اور علم منطق کی ضرورت کیوں ہے، اس کے سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پہلے فکر و نظر کو جان لیں، کہ فکر و نظر کسے کہتے ہیں بھائی، توجہ ہے ادھر سبق کی طرف بھائی، کہ علم منطق کی ضرورت کیوں پیش آئی، اس کے لیے کیا جاننا ضروری، پہلے یہ ہم جانیں فکر و نظر کسے کہتے ہیں یہ تو پتا چلے، اور پھر فکر و نظر کا سمجھنا موقوف ہے بدیہی اور نظری پر بھائی، کہ بدیہی کسے کہتے ہیں، نظری کسے کہتے ہیں، پہلے یہ پتا ہوگا تو پھر فکر و نظر کا پتا چلے گا، اور بدیہی اور نظری تب ہمیں سمجھ میں آئیں گے جب ہمیں پہلے تصور اور تصدیق کا پتا ہو، تصور اور تصدیق کا پتا ہوگا تو بدیہی اور نظری ہمیں سمجھ میں آئیں گے، اور تصور اور تصدیق جو ہے ان کا سمجھنا موقوف ہے علم کے معنی جاننے پر بھائی، علم تو علم کے معنی ہمیں معلوم ہوں گے تو پھر ہمیں کیا سمجھ میں آئیں گے، تصور اور تصدیق، اسی لیے مصنف شروع میں کیا لے کر آئے، علم کی پہلے علم کی وضاحت کریں گے، اس کی تعریف کریں گے بھائی، تو علم کا معنی ہمیں سمجھ میں آئے گا تو اس کے بعد پھر وہ تصور اور تصدیق ہمیں بتائیں گے، تصور اور تصدیق کا معنی سمجھ میں آ جائے گا تو اب ہم بدیہی اور نظری سمجھ سکتے ہیں، تو پھر وہ بدیہی اور نظری کو بیان کریں گے، بدیہی اور نظری کا معنی ہمیں سمجھ میں آ جائے گا تو پھر اس کے بعد وہ فکر و نظر کو بیان کریں گے، اب ہمیں فکر و نظر کا معنی سمجھ میں آئے گا، اور فکر و نظر کا معنی جب سمجھ میں آ جائے گا تو پھر وہ ہمیں بتائیں گے منطق کی ضرورت کیوں ہے، اس علم کی ضرورت کس لیے ہے، پھر جب اس علم کی ضرورت ہمیں سمجھ میں آ جائے گی تو پھر اس کے بعد اس علم کی تعریف کریں گے اور وہ ہمیں سمجھ میں آ جائے گی، بات سمجھ میں آ گئی، سب سے پہلے کیا بیان ہوگا، علم کا معنی بیان کریں گے، علم کی تعریف، اس کے بعد تصور اور تصدیق، آخر سے اب پھر واپس چلنا ہے بھائی،
یہ جو ابھی میں نے چیزیں لکھوائی اب آخر کی طرف سے دیکھیں. سب سے پہلے علم کو بیان کریں گے, اس کے بعد تصور اور تصدیق, اس کے بعد بدیہی و نظری, اس کے بعد فکر و نظر, اس کے بعد علم منطق کی ضرورت کیوں ہے, اور اس کے بعد اب ساری چیزیں ہمیں سمجھ میں آ گئیں تو اب علم منطق کی تعریف کریں گے. بھائی اعلم, کہتے ہیں اعلم ان العلم یطلق علی معانی, جان لیجئے کہ علم جو ہے اس کا اطلاق کئی معانی پر ہوتا ہے, یعنی کئی معانی پر یہ بولا جاتا ہے. پہلے علم کو سمجھ لیں آپ, بھائی علم کہتے کس کو ہیں. بھائی علم کے معنی ہے جاننا, علم کے کیا معنی ہیں؟ جاننا. اور مختلف چیزوں کے جاننے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی چیزوں کی صورت اور تصویر ہمارے ذہن میں آ جائے, ان کی صورت اور تصویر. توجہ سے سمجھنا بھائی, سمجھ لیں بات کو انشاءاللہ پھر کوئی مشکل نہیں ہے. اور مختلف چیزوں کو ہم جانتے ہیں, یہ جاننے کا معنی کیا ہے کہ ان کی صورت اور تصویر ہمارے ذہن میں آ جائے. بھائی جن چیزوں کو آپ جانتے ہیں ان سب کی صورتیں اور تصویریں آپ کے ذہن میں موجود ہیں. مثلا دیکھیے بادشاہی مسجد آپ لوگوں نے دیکھی ہے کہ نہیں؟ بھائی آپ لوگوں نے بادشاہی مسجد دیکھی ہوئی ہے. تو جیسے ہی میں نے کہا بادشاہی مسجد, وہ بادشاہی مسجد کی صورت اور نقشہ فوراً آپ کے ذہن میں آ گیا. آیا یا نہیں آیا بھائی؟ آ گیا. تو یہ جو صورت آ گئی اس چیز کی, اس کا جو نقشہ ہمارے ذہن میں آ گیا, یہی اس چیز کا جاننا ہے. جاننا ہے جیسے جامعہ کی, اس جامعہ کی مسجد آپ نے دیکھی ہوئی ہے. جیسے ہی میں نے کہا اس جامعہ کی مسجد, فوراً اس مسجد کی تصویر آپ کے ذہن میں آ گئی. بھائی تصویر ذہن میں آ گئی, اس کی صورت ذہن میں آ گئی. یہ کیا ہے؟ اس مسجد کا علم ہے. بادشاہی مسجد کی صورت آپ کے ذہن میں آئی, یہ بادشاہی مسجد کا علم ہے بھائی آپ کے پاس ذہن میں. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ علم ہے. اور اسی طرح بھائی اپنے ساتھیوں میں دیکھ لیں, مثلا آپ کا ایک ساتھی ہے, دوست ہے, اس کا نام ہے زید. ایک دوست ہے, اس کا نام ہے عمر. میں نے جیسے ہی آپ کے سامنے زید کہا تو فوراً اس کی صورت آپ کے ذہن میں آ گئی. بھائی میں نے جیسے ہی عمر کہا فوراً اس کی صورت اور تصویر آپ کے ذہن میں آ گئی. یہ ان زید کا, جو زید کی صورت اور اس کا خلیہ, اس کی شکل آپ کے ذہن میں, آپ کی عقل میں آ گئی, یہ ہے زید کا علم جو آپ کو حاصل ہے. عمر کہا تو عمر کی صورت اور تصویر آپ کے ذہن میں آ گئی, یہ عمر کا علم ہے. بھائی اسی طرح بھائی اور چیزوں میں دیکھ لیں. بھائی پھلوں میں دیکھ لیجئے بھائی, مثلا مختلف قسم کے پھل ہیں, امرود ہے, سیب ہے, ناشپاتی ہے. دیکھیے جس جس کا میں نام لے رہا ہوں, آپ اگر جانتے ہیں ان چیزوں کو تو ساتھ ساتھ ان کی صورت ذہن میں آتی چلی جا رہی ہے. آپ کو پتہ لگ رہا ہے یہ کس چیز کا ذکر ہو رہا ہے. امرود کسے کہتے ہیں, ناشپاتی کسے کہتے ہیں, سیب کسے کہتے ہیں, ان کی صورت فوراً آپ کے ذہن میں آ رہی ہے اور آپ کو علم ہے. تو یہ ان چیزوں کا علم ہے. اسی طرح مختلف خوشبوئیں ہیں بھائی. خوشبو مثلا گلاب کی خوشبو ہے, ایک موتیے کی خوشبو ہے, ان کی آپ کے ذہن میں الگ الگ پہچان ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی طرح بھائی پہچان ہے. اور اسی طرح ذائقے ہیں بھائی مختلف قسم کے. کوئی چیز کھٹی ہوتی ہے, کوئی چیز میٹھی ہے, کوئی نمکین ہے. تو جیسے جیسے میں ذائقہ ذکر کرتا جا رہا ہوں, آپ کا ذہن فوراً اس کی ایک صورت بنا رہا ہے کہ یہ اس قسم کا ذائقہ ہوتا ہے, یہ اس قسم کا ذائقہ ہوتا ہے, یہ اس قسم کی خوشبو ہے. تو یہ ان چیزوں کا علم ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ جو ہر چیز کی الگ پہچان ہے ہماری عقل کے اندر, ہمارے ذہن کے اندر, یہ اس چیز کا علم ہے بھائی. ہر چیز کی
الگ الگ جو پہچان ہے آپ کے ذہن میں یہ کیا ہے اس چیز کا علم ہے. اور اگر یہی چیزیں آپ کے ذہن سے نکل جائیں تو یہی اس چیز کا جہل ہے بھائی, یعنی آپ اس چیز سے جاہل ہیں. اگر آپ اس کو جانتے ہیں, اس کی صورت آپ کے دماغ میں, اس کی تصویر آپ کے دماغ میں عقل میں موجود ہے, تو آپ ہم کہیں گے یہ اس چیز کا عالم ہے, یعنی جاننے والا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ عالم دین ہے, اس کی بات نہیں ہو رہی, وہ عام اس چیز کا عالم ہے, یعنی اس کا علم رکھنے والا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور جس چیز کا علم آپ کے ذہن میں نہیں ہے, مثلا اس کتاب میں آگے کیا کیا باتیں بیان ہوں گی, آپ کو اس کا علم نہیں, بہت سے علوم ابھی آپ نے پڑھے نہیں, لاہور کی بہت سی سڑکیں راستے وغیرہ ہیں جو ابھی آپ نے دیکھے ہی نہیں, تو جیسے ہی ان کا نام میں لیتا ہوں اب وہ آپ کے ذہن میں نہیں آئے گا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہی نہیں, آپ کبھی اس طرف گئے ہی نہیں. تو یہ جہل ہے ان چیزوں سے. مثلا ایک ایسی سڑک کا نام میں لیتا ہوں جہاں آپ نہیں گئے تو آپ اس سے جاہل ہیں, اس کی کوئی صورت آپ کے ذہن میں نہیں آئے گی کیونکہ کبھی آپ اس طرف گئے ہی نہیں. تو کس چیز کی ہم جانتے ہیں اور اس کا علم ہے, جیسے اس کا نام لیں گے اس کی الگ پہچان فوراً ہمارے ذہن میں آ جائے گی, تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ اس چیز کا, یہ شخص اس چیز کا عالم ہے. اور اگر نہیں جانتا تو اسی کو کیا کہیں گے, اس چیز سے جاہل ہے, یعنی لا علم ہے بھائی, اس چیز سے لا علم ہے. اور پھر یہ جو عقل مختلف چیزوں کی صورتیں بناتی ہے, جیسے میں نے مثال ذکر کر دی, ہر چیز کی الگ الگ پہچان ہے بھائی عقل میں جن کو آپ جانتے ہیں. تو یہ جو چیزیں جن کو ہم جانتے ہیں, جن کی صورت ہمارے عقل میں ہے, یہ دو قسم پر ہے بھائی, دو قسم پر. کچھ وہ ہیں جن کا الگ اپنا وجود ہے, مثلا میں نے جیسے ابھی ذکر کیا بادشاہی مسجد, اس مدرسے کی مسجد, آپ کا ایک دوست مثلا زید ہے, ایک عامر ہے, اسی طرح میں نے پھل وغیرہ ذکر کیے, تو ان کا اپنا الگ وجود ہے بھائی جو باقاعدہ دکھائی دیتا ہے آنکھوں سے. تو ان چیزوں کو کہتے ہیں جن کا اپنا الگ وجود ہے, ان کو کہتے ہیں اعیان. کیا کہتے ہیں؟ اعیان بھائی, اعیان. اور یہ اعیان جمع ہے عین کی, عین اس چیز کو جس کا اپنا الگ وجود ہوتا ہے بھائی. اور کچھ چیزیں وہ ہیں جن کا اپنا الگ وجود خارج میں نہیں ہوتا, ذہن میں تو اس کی صورت اور تصویر اور اس کی پہچان الگ ہے لیکن خارج میں اس کا اپنا الگ وجود نہیں. جیسے مثلا سخاوت, سخاوت کا کبھی الگ اپنا وجود دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں. یہ کسی کی صفت ہوتی ہے, کسی کے ساتھ قائم ہوتی ہے. مثلا آپ کہتے ہیں زید بڑا سخی آدمی ہے, تو یہ جو زید کی سخاوت ہے یہ زید کا ایک وصف ہے. زید ہے تو یہ والا وصف بھی اس کا ہے, زید نہ ہوتا تو زید کی سخاوت الگ آپ دیکھ سکتے تھے جی؟ الگ اس کا اپنا کوئی وجود ہے ہی نہیں. اسی طرح خوشی ہے, غم ہے, بس خوشی کا الگ اپنا کوئی وجود دیکھا ہے آپ نے کبھی؟ اپنا الگ وجود نہیں. یہ کیفیت ہے, صفت ہے, کسی ذات کے ساتھ قائم ہوتی ہے. اسی طرح غم, غم کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں, یہ کسی ذات کے ساتھ قائم ہوگی. صورت اسی طرح بزدلی ہے, بزدلی کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں. تو عقل کے اندر جو چیزیں آتی ہیں جن کی الگ الگ پہچان ہے وہ دو قسم پر ہیں. اگر ان کا اپنا الگ خارج میں وجود ہے, دکھائی دیتا ہے, تو ان کو اعیان کہتے ہیں, جمع ہے عین کی. عین وہ چیز جو دکھائی دے, جس کا اپنا الگ وجود ہو.
اور وہ جن کا اپنا الگ وجود نہیں ہے غیر کے ساتھ قائم ہیں، وہ غیر ہے تو ان کا بھی وجود ہے، غیر نہیں تو ان کا بھی وجود نہیں، تو انہیں اعراض کہا جاتا ہے. اعراض ضاد کے ساتھ، یہ جمع ہے عرض کی، عرض کی یعنی وہ صفت جو غیر کے ساتھ قائم ہوتی ہے، اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہوتا. تو عین اعیان کو جاننے کا نام یہ علم الاعیان کہلاتا ہے، اور اعراض کو جاننے کا علم کیا کہلاتا ہے؟ علم الاعراض کہلاتا ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کوئی بھی چیز آپ دیکھ رہے ہیں، مثلا آپ کے سامنے یہ کتاب موجود ہے، اس کی صورت آپ کے ذہن میں، تصویر جو ذہن میں بنی یہ اس کتاب کا علم ہے. تپائی آپ کے سامنے موجود ہے، اس کی تصویر ذہن میں بنی یہ اس تپائی کا علم ہے. تو بس آسان لفظوں میں ہر چیز کی جو الگ الگ پہچان ہماری عقل میں ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ اس چیز کا علم کہا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی میں نے اسی لیے علم پر اتنی لمبی تقریر کی آپ کو سمجھانے کے لیے، آپ درجہ ثانیہ کے طلباء ہیں، میں نے اسی رنگ میں اسی انداز میں سمجھانے کی کوشش کی ہے. تو بعض جگہ کسی چیز کے رٹا لگانا ضروری ہوتا ہے، یاد کرنا، اور اصل ہے کہ اس کو انسان سمجھ لے. اچھا اس چیز کو علم کہتے ہیں. آج تک آپ پڑھتے رہے ہیں علم فلاں علم فلاں علم فلاں علم، آج آپ کو علم کا میں نے بتا دیا. علم دراصل کس چیز کو کہتے ہیں؟ کسی کس چیز کی جو صورت ہمارے ذہن میں آتی ہے اس کی جو الگ پہچان ہوتی ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی ہاں الگ پہچان. دیکھو بزدلی بہادری اس کی ایک ہمارے ذہن میں پہچان ہے، خارج میں اس کا وجود نہیں ہے، بس ذہن ہی ذہن کے اندر اس کا وجود ہے اور وہ ہمیں سمجھ میں آتی ہے. غیر کے ساتھ قائم ہے، اپنا الگ وجود نہیں. وہ غیر ہے تو اس کا وجود بھی ہے، وہ غیر نہیں تو اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں. بھائی الگ وجود نہیں. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.